बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो क्या हो रहा है ज़िंदगानी में? यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ टिप टॉप। मदीने पहुँच चुके हैं अपने नबी के शहर में। और बस इस टाइम हालत जो थी वो बहुत गैर थी। और लास्ट व्लॉग में आपको मैंने बताया था कि मेरे भाई की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और जब आप दूर होते हैं तो बड़ी अजीब अजीब से हर किसी से कुछ अलग अलग बातें सुनने को मिलती हैं। खैर, तो उसी दौरान में बस मैं जो हूँ कोई वीडियो नहीं बना सकी, ना मैं होटल की वीडियो बना सकी, ना मैं कुछ। बस मेरा यह था कि मुझे वापस जाना है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर रात में भाई से मेरी बात हुई और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तुम बिल्कुल भी नहीं आओगी वापस, और तुम्हारा पहला उम्रा है और तुमने कर आना है, नबी के शहर में हो, मेरा सलाम कहना उन्हें। तो बस फिर वो रात हमारी बहुत अच्छी मस्जिद नबी में गुज़री। फिर मेरे खालाजाद भाई और बहन थे, वो आ गए। वो फिर हमें अपने साथ ले गए अपने घर। तो उस रात हमने होटल में स्टे नहीं किया, उनके घर में किया। और ये था दूसरा दिन हमारा मदीने में, जो हम नाश्ता करके निकले थे। यानी मेरा खालाजाद भाई मेरे साथ था। और तो उन्होंने कहा कि भाई अब जो है मैं मदीने के जितने भी जो मकामात हैं ना ज़ियारत के, वो मैं सारे आप लोगों को दिखाता हूँ, वहाँ लेकर चलता हूँ। तो बस हम लोग नाश्ता करके निकल गए थे, मैं और मेरी फैमिली। और बहुत अच्छा लग रहा था मदीने को देख कर। तो बस आज की सुबह बहुत ही अच्छी थी और नबी के शहर में थे। तो बस यहाँ के बहुत सारे तारीख़ी मकामात हैं, बहुत अच्छी जगह हैं जिनकी ज़ियारत बहुत ज़रूरी थी और जानना था और उन जगहों पे जाना था। तो बस निकल पड़े थे हम अपने सफ़र पर। ये मस्जिद क़िबलतैन है और यहाँ पर जनाब असर की नमाज़ के अंदर हमारे क़िबले का रुख चेंज हुआ था। यानी पहले हम जो है मस्जिद अक़सा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ा करते थे, और फिर यहाँ इस मस्जिद के अंदर जो है असर की नमाज़ के अंदर रुकू की हालत में जो है क़िबला रुख हमारा फिर मक्के की तरफ हो गया। तो बहुत प्यारी मस्जिद थी और बहुत अच्छा था। और फिर यहाँ पे हमने नमाज़ पढ़ी और ये कबूतर थे इतने सारे और बहुत ही अच्छे लग रहे थे। और मैं यहाँ से चल रही थी और इनको मैं देख रही थी। तो बस यहाँ मतलब हर मुकाम की ना एक अलग अहमियत है। यहाँ पे जाके हर मुकाम पर पहुँचने के बाद वो फीलिंग्स ही कुछ अलग है। तो यहाँ पे जनाब औरतों की जगह ये अलग थी और मर्दों की जगह अलग थी। तो मेरे हस्बैंड, मेरा बेटा और मेरा भाई जो थे वो चले गए मर्दों की तरफ, और मैं और परी आ गए थे। यहाँ लेडीज़ की मस्जिद अलग जो थी साथ ही में, वहाँ हम आए। हमने वहाँ शुक्राने के नफ़िल अदा किए और उसके बाद दुआएं वग़ैरह की और अल्लाह का शुक्र अदा किया और अपने आप को बड़ा ही खुश नसीब समझा कि मतलब मैं इन जगहों पर आई हूँ और मैं नमाज़ अदा कर रही हूँ। और फिर हमने वापसी का सफ़र किया। यहाँ से फिर निकल कर हम आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद जो है अब हम जा रहे थे दूसरे मुकाम पर। तो यहाँ हम पहुँच चुके थे मस्जिद सबा यानी सेवन मॉस्क। और यहाँ पे ये देखें छोटी छोटी मसाजिद बनी थी उस टाइम की, यानी नबी के ज़माने की, जो सहाबा कराम ने अपने हाथों से तामीर की थी। तो मतलब यहाँ पर दो तीन मसाजिद जो थी वो खुली हुई थी। तो फिर हमने उन मसाजिद में जाकर जो है नफिल अदा किए शुक्राने के। और बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पर, बहुत अच्छी फीलिंग्स थी कि मतलब इन जगहों पे मेरे नबी, मेरे सहाबा कराम जो हैं वो यहाँ होते थे, यहाँ चलते फिरते थे। और यहाँ पे जो है मतलब उनकी ज़िंदगियाँ गुज़री हैं, उन्होंने यहाँ ये मस्जिदें तामीर की हैं, यहाँ नमाज के लिए वो आते थे। मतलब ये सारी जो है ना लम्हे बहुत सुकून वाले और बहुत ही अच्छे थे। और अपने आप को मैं यहाँ पाकर बहुत खुश नसीब महसूस कर रही थी कि ये मुझ पर अल्लाह का एहसान है कि मैं यहाँ पर हूँ और यहाँ पे जो है मैं नमाज़ अदा कर रही हूँ, जबकि बंदी इस काबिल नहीं है। ये देखें ये भी मस्जिद साहबा के टाइम की है। और यहाँ पर भी फिर मैंने शुक्राने के नफिल पढ़े और वहाँ आगे मेरे हस्बैंड, मेरे भाई और मेरा बेटे नमाज़ अदा कर रहे थे। और यहाँ ये पीछे ख़वातीन का था, तो फिर यहाँ भी मैंने नमाज़ अदा की और अल्लाह का शुक्र अदा किया। धूप बहुत कड़क थी, गर्मी बहुत शदीद थी, लेकिन बस ये गर्मी जो है ये महसूस नहीं हो रही थी। और बस क्या कहूँ,
یہاں سے پھر ہم دوبارہ نکلے اور نکلنے کے بعد پھر آگے ہم اور جن مقامات میں گئے وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، اور یقیناً آپ کو اچھا لگ رہا ہوگا، اور اگر اچھا لگ رہا ہے یہ بلاگ تو جلدی سے آپ لوگ جو ہیں لائک کر دیں، ویڈیو کو نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے۔ اچھا جناب، تو یہ ہم پہنچ گئے تھے، یہ ایک کنواں تھا اور یہاں پہ یہ فروٹس وغیرہ بک رہے تھے، اور پھر یہاں سے ہم نے کچھ فروٹس لیے اور فروٹس اتنے فریش لگ رہے تھے، اور گرمی کے اندر نا یہ اتنے اچھے سے کلرفل تازہ تازہ سے فروٹ جو ہیں بہت ہی مزے کے لگ رہے تھے، تو بس ہم لوگوں نے یہاں سے خریدے۔ اور یہ تھا جناب وہ کنواں جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ نے جو ہے اپنا لعاب دہن آئی تھنک اس کے اندر جو ہے وہ ڈالا تھا، یا ایسا ہی کچھ یہاں پہ یہ پوری ہسٹری لکھی ہوئی تھی، تو وہ سب بتا بھی رہے تھے یہاں پر۔ تو پھر ہم یہاں گئے اور یہاں سے لوگ جو ہیں بوٹلز کے اندر پانی بھی بھر کے لے کے جا رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ یہ پانی بھی جو ہے آب شفا ہے اور اسے پینا چاہیے، جو بھی بیمار ہوں یہ ہوں تو ان کو پینا چاہیے۔ تو یہاں پہ ہی ہم گئے۔ پھر جناب وہاں سے نکلنے کے بعد یہ مدینے کا باغ تھا کھجوروں کا، جو کہ بہت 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 پرانا تھا، اور یہاں پہ جو ہے اس ٹائم کی جو ہے کچھ کھجوروں کے مطلب وہ لگے ہوئے تھے، مطلب اس کی بھی کچھ ہسٹری تھی جو مجھے اتنے اچھے سے اب یاد نہیں ہے، تو میں آپ کو کچھ اور فضول بتاؤں تو اس وجہ سے بس اس کی بھی کوئی ہسٹری تھی۔ بہت اچھا تھا، اور یہاں اندر انٹر ہو کر جو مطلب کھجوروں کی خوشبو جو ہوتی نا وہ میٹھی میٹھی سی وہ آ رہی تھی، اور بہت ہی اچھا لگ رہا تھا، اور گرمی اتنی شدید تھی تو اس باغ میں آنے کے بعد ایک ٹھنڈک کا احساس ہو رہا تھا اور بہت ہی سکون مل رہا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ مطلب جو پرانا کلچر ہوتا ہے عرب کا، تو یہ اس طرح سے یہ مٹی کے یہ سارے بنے ہوئے تھے، اور ساری چیزیں وہاں پہ رکھی ہوئی تھیں، تو بہت ہی زبردست جگہ تھی اور بہت ہی اچھا لگ رہا تھا۔ یہاں سے میرے ہسبینڈ نے کچھ کھجوریں جو ہے وہ اٹھائیں بھی، اور باغ کے جو تھے لوگ جو تھے نگہباں تھے ان سے اجازت دے کے، اور یہاں پہ یہ دیکھیں یہ لوگ جو ہے کھجور ہر طرح کی تھی ان کے پاس، جو ہے عجوا تھی، امبر تھی، اور سکری، اور پتہ نہیں کون کون سے ساری اقسام تھی، تو یہ یہاں پر فروخت بھی کر رہے تھے، تو ہم نے یہاں سے کچھ کھجوریں بھی بائی کیں، اور میرے ہسبینڈ یہاں ٹوٹی پھوٹی جو ہے اپنی عربی کے اندر جو ہے ان سے بارگیننگ کر رہے تھے۔ اس کے بعد یہاں سے بھی ہم لوگ نکل گئے، اور جناب یہ تھی مسجد قباء، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پہلی مسجد ہے مدینہ میں جو رسول اللہ نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کی تھی، اور اس کے بعد مسجد نبوی تعمیر کی تھی۔ اگر میں کہیں غلط ہوں تو پلیز میری اصلاح کر دیجیے گا اور مجھے معاف کر دیجیے گا۔ تو یہ یہاں پہ جو ہے مطلب مجھے تو اتنا نہیں، لیکن یہ جو میرے کزن ساتھ میں تھے، میرے ہسبینڈ تھے، خیر میرے ہسبینڈ تو حج بھی ماشاءاللہ کر چکے ہیں، عمرے بھی بہت سارے کر چکے ہیں، تو وہ یہ ساری چیزیں بتاتے جا رہے تھے اور میں اس کو سنتی جا رہی تھی۔ تو بس یہاں پر بھی ہم آئے، اور پانی بڑا ٹھنڈا تھا، پانی پیا، اس کے بعد پھر وہی خواتین الگ یہاں ہو گئی تھیں اور مرد حضرات الگ ہو گئے تھے، پھر یہاں ہم اندر گئے اور اندر جا کر ہم نے یہاں پر بھی نماز ادا کری۔ ان جگہوں پہ ہم جاتے ہیں تو بہت سے لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ سب کی زبانیں ہوتی ہیں، سب الگ طریقے سے اپنی اپنی زبانیں بات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو سب ایک ہو جاتے ہیں، اور بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا لگ رہا تھا یہاں پر بھی، اور اللہ کا میں نے یہاں بھی بہت شکر ادا کیا، اور اس کے بعد نماز ادا کرنے کے بعد ہم یہاں سے بھی نکلے۔ یہاں پر ہی جو ہے پانی بھر رہی تھیں، پلا بھی رہی تھیں، اور ہم نے بوٹل میں بھی پانی بھر لیا تھا۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ یہاں سے نکلے، اور نکلنے کے بعد جناب ہم پہنچ گئے تھے جبل احد، جہاں پہ احد کی جنگ ہوئی تھی، اور یہاں پر
قبرستان بھی وہ تھا جہاں پہ صحابہ کرام جو اس جنگ کے اندر شہید ہوئے تھے تو وہ سارے یہاں پر مدفن تھے، اور یہ وہ پہاڑ تھا، مطلب اس کی پوری ہسٹری بتائی جا رہی تھی۔ اور یہ جو بھائی کھڑے ہوئے آئی تھنک یہ ٹرکی تھے، اور یہ تب یہاں تبلیغ کر رہے تھے اور ساری باتیں وہ بتا رہے تھے جو اس ٹائم پہ ہوا، وہ جنگ کس طریقے سے ہوئی، اور ساری چیزیں وہ یہاں پر بتا رہے تھے۔ تو بہت اچھی فیلنگس تھی، بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اور مدینے کی تو گلیوں کی بات ہی الگ ہے، اور مسجد مطلب نبی کی بات تو بالکل ہی الگ ہے نا بھائی۔ وہاں تو مطلب اس مسجد اور وہاں مطلب جو نبی کا روضہ، مطلب اس کی تو فیلنگز اور اس کی باتیں ہی الگ ہے۔ نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے وہ دکھاؤں گی جو مسجد نبوی میں ہمارا ٹائم گزرا، اور ساری چیزیں ریاض الجنہ میں جو مجھے پرمٹ ملا وہاں میں گئی، اور مسجد نبوی کے اندر میں گئی، تو وہ ساری چیزیں بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گی۔ تو یہ تھا وہ قبرستان جو جنگ احد کے اندر جو بھی صحابہ کرام جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے، تو ان کو یہاں پہ مدفن کیا گیا تھا۔ تو امید کرتی ہوں یہ ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا تو لائک کر دیں، نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اجازت دیں نیکسٹ ولاگ تک، اللہ حافظ۔